बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह के नाम के ऊपर लिए जाने वाले मुल्क पाकिस्तान में लाहौर लिबर्टी चौक में 45 फुट ऊंचा बुत खड़ा कर दिया गया और गोया ऐलान कर दिया गया कि अब इस कौम का इस्लाम से कोई तल्लुक़ नहीं है। अभी अपनी आँखों से मैंने देखा, ये क्रिसमस ट्री वहाँ लगा रहे थे, अपनी मशीनरी का इस्तेमाल कर रहे थे, हुकूमती मशीनरी का इस्तेमाल। वो हुकूमत जो अपने आप को इस्लामी कहलाती है, तो गोया ये ऐलान हो गया पूरी तरह उम्मत मुसलमान की तरफ से। हर जगह यहाँ तो 45 फुट ऊंचा बुत खड़ा किया गया है। मैंने अरबों में देखा, उन्होंने 45 मीटर से भी ऊंचा गुम्बद खड़ा किया हुआ है, और वो भी मस्जिद के अंदर। अंदाज़ा लगाइए, वो मस्जिद जो गढ़ थी तौहीद की पैगाम के लिए। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब हिजरत करके मदीने की तरफ गए हैं तो रास्ते में थोड़ी देर का क़याम किया कुबा में, तो वहाँ मस्जिद बनाई ताकि अल्लाह की बंदगी का ऐलान किया जाए। और फिर हर हफ्ते वहाँ जाते थे। फिर जब मदीने में आए तो पहला काम यही हुआ कि एक मस्जिद का एहतमाम किया जाए जहाँ सब मिलकर अल्लाह की बंदगी करें। तो वो दौर था अल्लाह के बंदो, ईमान और उसके तकाज़ों को पूरा करने का। मदीना रियासत इस तरह बनी थी। उनकी मदीना रियासत और है, मुसलमानों तुम्हारी मदीना रियासत और है। कहते हैं, कोई कहता है तैयबा रियासत बना देंगे, कोई कहता है मदीना रियासत बना देंगे। तो मदीना रियासत बनाने वालों को अभी वो भी आज ही मैंने देखा है कि जुलूस निकाल रहे हैं। ये अलामा ज़फ़र साहब, नासिर साहब, अलामा नासिर साहब और भी जितने इनके साथ हैं, चकज़ई और ये वो, और नारा हैदरी और या अली मदद के नारे लगा के ये अपने कैदी को रिहा कराएंगे जनाब। और कैदी भी वो जो ख़ुद या अली मदद के यहाँ पट्टे बनवाता रहा और शिरक और कुफर के इस पूरे सिस्टम के अंदर एक्टिव रोल अदा करते रहे। और अब जब फंसे हैं तो ये अल्लाह को मदद के लिए पुकार रहे हैं। अंदाज़ा लगाइए, कहते हैं अल्लाह की मदद से हम जमहूरियत को कायम कर देंगे, अल्लाह की मदद से मुशरिकाना निज़ाम को कायम कर देंगे। अंदाज़ा लगाइए, ये इनकी इस तरह मत मरी गई है। तो अल्लाह के बंदो, ये शिरक और कुफर को फैलाने वालों, चंद दिनों की ये ज़िंदगी है, मरने के बाद तुम्हें वो आग लगेगी कि तुम्हारे 14 तबक रोशन हो जाएंगे। तो आज उम्मत मुसलमान का सबसे बड़ा मसला यही है। ये उम्रे, ये हज, ये नमाजें, ये बात की बातें हैं। रमज़ान आ रहा है, खुशियाँ मना रहे हैं, एतकाफ़ के लिए तमाम हो रहा है, और कितने लोगों को ये हज कराते हैं, उम्रे कराते हैं, खर्चे करते हैं, और कितना माल खर्च हो रहा है मस्जिदें बनाने के ऊपर कि अकल हैरान है। यकीन कीजिए, अकल हैरान है कि इतना माल भी खर्च किया जा सकता है किसी प्रोजेक्ट के ऊपर। एक एक पिलर से यहाँ हमारे मुल्क में कि पूरी बिल्डिंग खड़ी की जा सकती है, और पिलर गिने नहीं जा सकते, वहाँ इतना माल खर्च कर रहे हैं। तो अल्लाह के बंदो, जन्नत माल से नहीं मिलती है, याद रखिए। जन्नत अकीदे से मिलती है, और ईमान जब तक साफ ना किया जाए। पहली बात यह है कि फमन यकफुर बित्तागूत व युमिन बिल्लाह, तागूतों का इनकार किया जाए, शिर्क का इनकार किया जाए। अल्लाह के अलावा ये जो पुकारें लगाई जा रही है, या अली मदद, या रसूल मदद, या गौस मदद, और ये इनके सामने सजदा ताज़ीमी साबित किए जा रहे हैं, और उसके बाद इनके वास्ते वसीले दिए जा रहे हैं। कोई इमाम दामन बांध रहा है, कोई तावीज़ पहने हुए है, और किसी के गले में ये काली डोरी है, किसी ने मनके पहने हुए हैं। तो बताओ ये किधर गया तुम्हारा ईमान? और अब तुम मुहाफ़िज़ नहीं हो बैतुल्लाह के, या मक्के के मुहाफ़िज़ नहीं रहे हो। हमारे आर्मी चीफ फील्ड मार्शल बड़े फ़ख्र से कहते हैं, हमें ये फ़ख्र मिला है कि हम बैतुल्लाह की हिफाजत करें, या पता नहीं मक्के की हिफाजत करें। और पहले अपनी शिर्क की हिफाजत से तो ज़रा जान छड़ाओ ना। तुम शिर्क के मुहाफ़िज़ हो, याद रखना। अपने मुल्क में भी शिर्क के मुहाफ़िज़ हो। ये जो लिबर्टी चौक लाहौर में ये क्रिसमस ट्री, ये बुत खड़ा किया गया है 45 फुट का, इसका गुनाह भी तुम्हारे ऊपर है। और जो भी ज़िम्मेदार किस्म के लोग हैं, शहबाज शरीफ हों, नवाज शरीफ हों, जरदारी हों, या ख़ासकर फजल रहमान के ऊपर सबसे बड़ा इसका बोझ है।
ہمارے جسٹس ہوں، چیف جسٹس ہوں اور فیلڈ مارشل ہوں، سب کے اوپر اس شرک کا بوجھ ہے۔ اللہ کے بندوں کس کو دھوکہ دے رہے ہو؟ وردیاں پہننے سے بندہ مجاہد نہیں بن جاتا ہے، عقیدے سے مجاہد بنتا ہے۔ توحید پہلے اپناؤ، رد شرک کرو، ان مسلکوں کا انکار کرو۔ کوئی بریلوی ہے، کوئی دیوبندی ہے، کوئی اہل حدیث ہے، کوئی سلفی ہے، کوئی قادری ہے، کوئی چشتی ہے، وہ بتاؤ مسلم کہاں ہے؟ جا رہی ہے مسلم فوج جیسے دریا جیسے موج، اور ان میں ایک مسلم نہیں ہے، کوئی لاکھوں کروڑوں میں کوئی ایک ہو تو وہ اور بات ہے، لیکن اسی شرک کے اندر سارے ڈوبے ہوئے ہیں، شرک کے رکھوالے بنے ہوئے ہیں، اور یہ بڑی خطرناک بات ہے، خاص کر عربوں کے لیے بھی بہت بڑی خطرناک چیز ہے، چونکہ میں نے وہاں جو دیکھا ہے، منظر دیکھا ہے، بالکل یہ ایمان خالص کو بھول چکے ہیں۔ آج مکہ کے اوپر اور مدینہ کے اوپر ان ساری جگہوں پر بالکل اسی طرح ان کا قبضہ ہے جس طرح کسی دور میں قریش کا قبضہ تھا، اور اس دور میں جو توحید کی دعوت نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اٹھائی تھی، آج بھی اگر ان کے اندر توحید کی دعوت اٹھائی جائے، رد شرک کیا جائے، تو ان کا ریئیکشن ان سے زیادہ خطرناک ہوگا۔ ہر جگہ ہے، ہمارے ملک میں بھی اسی طریقے سے ہے۔ آج سے 38 سال پہلے میں نے 7 پنجاب ریجمنٹ کے اندر جب یہ توحید کی دعوت اٹھائی تو یہی ریئیکشن ہوا تھا، انہوں نے اپنے اندر سے باہر نکال دیا۔ بالکل یہ یہی کرتے ہیں، یہ شرک سے بہت ہی زیادہ لگاؤ رکھتے ہیں یہ قوم، اور ایمان خالص توحید سے اس طرح چڑ ہے ان کو، کوئی ان کے پورے نامہ حیات کے اندر، پورے جنڈے کے اندر، پورے منشور کے اندر توحید نہیں ہے۔ کوئی ظالم اٹھ کے نہیں کہتا ہے، یہ اسمبلی کے اندر سے آواز نہیں بلند ہوتی ہے کہ اسلام آباد کے اندر امام بری نہیں ہونا چاہیے، یہ کھوٹی قسم کیسے کر سکتا ہے؟ یہ تو لا الہ الا اللہ کا انکار ہے۔ نہ عمران خان نے اس کے خلاف آواز اٹھائی، نہ فضل الرحمان اس کے خلاف آواز اٹھاتے ہیں، نہ طاہر القادری، نہ طارق جمیل، نہ مفتی محمود صاحب نے، بلکہ وہ تو حلوہ بانٹتے تھے، علی جوہری کی قبر کے اوپر حلوہ بانٹا انہوں نے۔ تو بتاؤ یہ نظام مصطفیٰ لے کے آئیں گے، یہ ایمان کو قائم کریں گے، یا جماعت اسلامی کے جس طرح کتنے مشرکانہ عقائد ہیں؟ مودودی صاحب خود پہلے لات اور منات کہا کرتے تھے جمہوریت اور امریت کو، اور پھر اسی جمہوریت کے بت کی پوجا کرنا شروع ہو گئے۔ خادم حسین رضوی پوری زندگی اسی بت کی پوجا کرتے رہے، شرکیہ نعرے لگاتے رہے، اور ان کے بیٹے بھی کہتے ہیں ہماری پہچان یہ ہے کہ ہم جو ہے وہ نبی کے کتے۔ اندازہ لگا، یہ عالم دین یہ الفاظ بول رہے ہیں، اللہ کے بندوں غور کرو بات کہاں تک پہنچ گئی ہے۔ للہ معافی مانگو۔ اور ان سب اتنا کفر و شرک پھیلانے والوں اور شرک عقیدے رکھنے والوں کو علی انجینئر صاحب کہتے ہیں، میں اپنا امام مانتا ہوں، اپنے اسٹوڈنٹس کو بھی کہتے ہیں ان کے پیچھے نمازیں پڑھا کرو۔ بتاؤ ان کے پیچھے نمازیں پڑھ کے ہم اپنے ایمان کو برباد کریں؟ اب یہ سب امام تو کیا، یہ مقتدی بننے کے لائق نہیں رہے ہیں، اور یہ جتنی پوجا پاٹ ہو رہی ہے، یاد رکھنا اللہ کی کتاب کا فیصلہ سنو، انکم وما تعبدون من دون اللہ حسب جہنم انتم لہا واردون، کہ اللہ کے علاوہ جس کی تم بندگی کرتے ہو، جس کی پوجا کرتے ہو، یاد رکھنا یہ طاغوت کی بندگی ہے، اور یہ سارے تمہارے، چاہے یہ سلیب ہو، یہ کرسمس ٹری ہو، تمہارے یہ گنبد ہوں، مزار ہوں، تمہارے پیر صاحبان ہوں، جتنے بھی ہیں سارے کے سارے جہنم کا ایندھن بنیں گے۔ یاد رکھیے، بچے گا وہ جو ایمان خالص اختیار کیا جس نے، اور ایمان خالص کی جو دعوت دیتے رہے، جس طرح انبیاء ہیں، صدیقین ہیں، شہداء ہیں، صالحین ہیں، ان کی بات ہو رہی ہے۔ باقی تمہارے یہ صوفی عبد القادر جیلانی ہو، محی الدین چشتی ہو، علی اجمیری ہو، اور پیر میر علی شاہ ہو، یا یہ شاہ ولی اللہ کا پورا خاندان ہو، اور اس کے آگے سارے جتنے یہ مرید ہیں، سارے مسلک، یہ تو شرک کے دائی ہیں، یہ تو کفر شرک کے اوپر پلنے والے اور اس کی کمائی کھانے والے، اندازہ لگاؤ دین کو بیچنے والے، نمازیں بیچنے والے، اذانیں بیچنے والے، ان کی قیمت وصول کرنے والے، یہ جو ہماری قوم کے لیڈر بن گئے ہیں، یہ خالص انہوں نے اپنی قوم کو جہنم کے کنارے کھڑا کر دیا، جس طرح سورہ ابراہیم کے اندر آتا ہے کہ ان لوگوں نے اپنی قوم کو جہنم کے کھائی کے اندر گرنے کا جو کنارہ ہوتا ہے اس کے اوپر آ کے کھڑا کر دیا، اب صرف گرنے کی دیر ہے۔ للہ رک جاؤ میرے بھائیوں، بچ جاؤ گے، ایمان خالص کرو۔ میں آپ کا بھائی ہوں، کوئی پیر نہیں ہوں، کوئی مولوی نہیں ہوں، کوئی فریبکار سیاستدان نہیں ہوں، میں صرف آپ کی ایمان کی میرے دل کے اندر ہے کہ تم ایمان لاؤ۔ جو مر گئے شرک کے اوپر وہ تو گئے، فارغ ہو گئے، ہمیشہ کی آگ کے اندر اتر گئے، اب وہ کبھی واپس نہیں آ سکیں گے۔ لیکن تمہارے لیے ایک موقع ہے، توبہ کرو، معافی مانگو۔ اس سلسلے میں آپ کی مزید رہنمائی کی جا سکتی ہے تاکہ دنیا بھی آپ کی بنے گی اسی ایمان خالص سے، اور آخرت بھی اسی کے اوپر ہے۔ آخری نقطہ، آخری فیصلہ کن جو معاملہ ہونے والا ہے وہ اسی ایمان خالص کے اوپر ہونے والا ہے، اور کتنے بدبخت ہیں جو اس ایمان کی مخالفت کریں، روڑے اٹکائیں، عیب نکالیں، الزامات لگائیں اور رکاوٹ بنیں، اور کتنے خوش قسمت ہیں جو اس ایمان خالص کا ساتھ دیں۔